بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم والے ہیں۔ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم۔ آسمان و زمین کی ہر ہر چیز اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے، جو بادشاہ نہایت پاک ہیں، غالب و باحکمت ہیں۔ وہی ہے جس نے ناخواندہ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں اللہ کی آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں اور ان کو پاک کرتے ہیں اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتے ہیں۔ یقیناً یہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اور دوسروں کے لیے بھی انہی میں سے جو اب تک ان سے نہیں ملے، اور وہی ہے غالب با حکمت۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہے اپنا فضل دے، اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل کے مالک ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ صحیح مسلم ابن عباس و ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی نماز میں سورہ جمعہ اور سورہ منافقون پڑھا کرتے تھے۔ علم اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں، ہر بے زبان اور ناطق یعنی بولنے والی چیز اللہ تعالیٰ عز و جل کی پاکیزگی بیان کرتی رہتی ہے، جیسے اور جگہ بھی فرمایا ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ کی تسبیح اور اللہ کی حمد کے ساتھ نہ کرتی ہو۔ تمام مخلوق خواہ آسمان کی ہو خواہ زمین کی، اللہ کی تعریفوں اور پاکیزگیوں کے بیان میں مصروف و مشغول ہیں۔ وہ آسمان اور زمین کے بادشاہ ہیں، اور ان دونوں میں اپنا پورا تصرف اور اٹل حکم جاری کرنے والے ہیں۔ وہ تمام نقصانات سے پاک اور بے عیب ہیں، تمام صفات کمالیہ کے ساتھ موصوف ہے۔ وہ اللہ عزیز ہیں، حکیم ہیں۔ اس کی تفسیر کئی بار گزر چکی ہے۔ امیون سے مراد عرب ہیں، جیسے اور جگہ فرمانے باری ہے وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ، یعنی آپ اے نبی اہل کتاب اور ان پڑھ یعنی آپ کی قوم کے لوگوں سے کہہ دیجئے کہ کیا تم نے اسلام قبول کیا، اور وہ مسلمان ہو جائیں تو راہ راست پر ہیں، اور اگر منہ پھیر لیں تو آپ پر تو صرف پہنچا دینا ہے، اور اپنے بندوں کی پوری دیکھ بھال کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں۔ یہاں عرب کا ذکر اس لیے نہیں کیا کہ غیر عرب کی نفی ہو، بلکہ صرف اس لیے ہے کہ ان پر احسان و اکرام بنسبت دوسروں کے بہت زیادہ ہے، جیسے اور جگہ ہے وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، یعنی یہ آپ کے لیے بھی نصیحت ہے اے نبی، اور آپ کی قوم کے لیے بھی۔ یہاں بھی قوم کی خصوصیت نہیں، کیونکہ قرآن کریم سب جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اسی طرح اور جگہ فرمان ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اور اے نبی اپنے قرابت دار اور کنبے والوں کو ڈرا دیجئے۔ یہاں بھی یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ کی تنبیہ صرف اپنے گھر والوں کے ساتھ مخصوص ہے، بلکہ عام ہے۔ ارشاد باری ہے قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی کہہ دیجئے لوگو میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں۔ اور جگہ فرمان ہے لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ، یعنی اس قرآن کے ساتھ میں تمہیں بھی خبردار کر دوں اور ہر اس شخص کو جسے یہ پہنچے۔ اسی طرح قرآن کی بابت فرمایا وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ، تمام گروہوں میں سے جو بھی اس کا یعنی اس قرآن کا انکار کرے وہ جہنمی ہے۔ اسی طرح کی اور بھی بہت سی آیتیں ہیں جن سے صاف ثابت ہے کہ رسول اللہ کی بعثت تمام روئے زمین کی طرف تھی، کل مخلوق کے لیے آپ پیغمبر تھے، ہر سرخ و سیاہ کی طرف آپ نبی بنا کر بھیجے گئے تھے صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ سورہ انعام کی تفسیر میں اس کا پورا بیان ہم کر چکے ہیں، اور بہت سی آیات و احادیث وارد کی ہیں، الحمدللہ۔ یہاں یہ فرمانا کہ ان پڑھوں یعنی عربوں میں اپنا رسول بھیجنا اس لیے ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت معلوم ہو جائے۔ آپ علیہ السلام نے اہل مکہ کے لیے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ ان میں ایک رسول انہی میں سے بھیجئے جو انہیں اللہ کی آیتیں پڑھ کر سنائے، انہیں پاکیزگی سکھائے
اور کتاب و حکمت کی تعلیم دے۔ پس اللہ تعالیٰ نے آپ کی یہ دعا قبول فرمائی، اور جبکہ مخلوق کو نبی اللہ کی سخت حاجت تھی سوائے چند اہل کتاب کے جو عیسیٰ علیہ السلام کے سچے دین پر قائم تھے اور افراد و تفرید سے الگ تھے، باقی تمام دنیا دین حق کو بھلا بیٹھی تھی اور اللہ کی نامرضی کے کاموں میں مبتلا تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، آپ نے ان ان پڑھوں کو اللہ کے کلام کی آیتیں پڑھ کر سنائی، انہیں پاکیزگی سکھائی اور کتاب و حکمت کا معلم بنا دیا، حالانکہ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں تھے۔ سنیے، عرب ابراہیم علیہ السلام کے دین کے دعوے دار تھے، لیکن حالت یہ تھی کہ اصل دین کو خرد برد کر چکے تھے، اس میں اس قدر تغیر و تبدل کر دیا تھا کہ توحید شرک سے اور یقین شک سے بدل چکا تھا، ساتھ ہی بہت سی اپنی ایجاد کردہ بدعتیں دین اللہ میں شامل کر دی تھی۔ اسی طرح اہل کتاب نے اپنی کتاب کو بدل دیا تھا، ان میں تحریف کر لی تھی اور متغیر کر دیا تھا، ساتھ ہی معنی میں بھی الٹ پھیر کر لیا تھا۔ پس اللہ پاک نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عظیم الشان شریعت اور کامل مکمل دین دے کر دنیا والوں کی طرف بھیجا کہ اس فساد کی اصلاح کریں، اہل دنیا کو اصل احکام الہی پہنچائیں، اللہ کی مرضی اور ناراضگی کے احکام لوگوں کو معلوم کرائیں، جنت سے قریب کرنے والے، عذاب سے نجات دلوانے والے تمام اعمال بتلائیں، ساری مخلوق کے حادی بنیں، اصول و فروع سب سکھائیں، کوئی چھوٹی بڑی بات باقی نہ چھوڑیں، تمام تر شک شبہے سب کے دور کر دیں اور ایسے دین پر لوگوں کو ڈال دیں جس میں ہر بھلائی موجود ہو۔ اس بلند و بالا خدمت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ برتریاں اور بزرگیاں جمع کر دی جو نہ آپ سے پہلے کسی میں تھیں نہ آپ کے بعد کسی میں ہو سکی۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیشہ ہمیشہ درود و سلام نازل فرماتے رہے، آمین۔ دوسری آیت کی تفسیر میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے صحیح بخاری میں مروی ہے کہ ہم رسول اللہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ پر سورہ جمعہ نازل ہوئی، جب آپ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی تو لوگوں نے پوچھا کہ آخرین منہم سے کیا مراد ہے؟ تین مرتبہ رسول اللہ سے سوال ہوا، تب آپ نے اپنا ہاتھ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے سر پر رکھا اور فرمایا، اگر ایمان ثریا کے ستارے کے پاس ہوتا تو بھی ان لوگوں میں سے ایک یا کئی ایک پا لیتے۔ اس روایت سے معلوم ہوا کہ یہ سورت مدنی ہے، اور یہ بھی ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبری تمام دنیا والوں کی طرف ہے، صرف عرب کے لیے ہی مخصوص نہیں، کیونکہ آپ نے اس آیت کی تفسیر میں فارس والوں کو فرمایا۔ اتنی عام بعثت کی بنا پر رسول اللہ نے فارس و روم کے بادشاہوں کے نام اسلام قبول کرنے کے فرامین بھیجے۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ بھی فرماتے ہیں کہ اس سے مراد عجمی لوگ ہیں، یعنی عرب کے علاوہ لوگ جو رسول اللہ پر ایمان لائیں اور آپ کی وحی کی تصدیق کریں۔ وہ اللہ عزت والے، حکمت والے ہیں، اپنی شریعت اور اپنی تقدیر میں غالب باحکمت ہیں۔ پھر فرماتے ہیں، یہ اللہ کا فضل ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی زبردست عظیم الشان نبوت کے ساتھ سرفراز فرمانا اور اس فضل عظیم سے بہراور کرنا، یہ خاص اللہ کا فضل ہے، اللہ اپنا فضل جسے چاہیں دیں، وہ بہت بڑے فضل و کرم والے ہیں۔ مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون۔ جن لوگوں کو تورات پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا پھر انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے جو بہت سی کتابیں لادے ہو
اللہ کی باتوں کو جھٹلانے والوں کی بڑی بری مثال ہے، اللہ ایسے والموں کو ہدایت نہیں دیتے۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ اے یہودیو، اگر تمہارا دعویٰ ہے کہ تم اللہ کے دوست ہو دوسرے لوگ نہیں، تو تم موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ یہ ہرگز موت کی تمنا نہ کریں گے بوجہ ان اعمال کے جو اپنے آگے اپنے ہاتھوں بھیج رکھے ہیں، یہ لا انصاف اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ جس موت سے تم بھاگتے پھرتے ہو وہ تو تمہیں پہنچ کر ہی رہے گی، پھر تم سب چھپے کھلے کے جاننے والے اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور وہ تمہیں تمہارے کیے ہوئے تمام کام بتلا دیں گے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ یہود کی مذمت۔ ان آیتوں میں یہودیوں کی مذمت بیان کی گئی ہے کہ انہیں تورات دی گئی اور عمل کرنے کے لیے انہوں نے لی، پھر عمل نہ کیا۔ فرمایا جاتا ہے کہ ان کی مثال گدھے کی سی ہے کہ اگر اس پر کتابوں کا بوجھ لاد دیا جائے تو اسے یہ تو معلوم ہے کہ اس پر کوئی بوجھ ہے، لیکن یہ نہیں جانتا کہ اس میں کیا ہے۔ اسی طرح یہ یہود ہیں کہ ظاہری الفاظ کو خوب رٹے ہوتے ہیں، لیکن نہ تو یہ معلوم ہے کہ مطلب کیا ہے، نہ اس پر ان کا عمل ہے، بلکہ اور تبدیل و تحریف کرتے رہتے ہیں۔ پس دراصل یہ اس بے سمجھ جانور سے بھی بدتر ہیں، یعنی گدھے سے، کیونکہ اسے تو قدرت نے سمجھ ہی نہیں دی، لیکن یہ سمجھ رکھتے ہوئے پھر بھی اس کا استعمال نہیں کرتے۔ اسی لیے دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا، اولئک کالانعام بل ہم اضل اولئک ہم الغافلون، یہ لوگ مثل چوپایوں کے ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ بہکے ہوئے، یہ غافل لوگ ہیں۔ یہاں فرمایا اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والوں کی بری مثال ہے، ایسے والم اللہ کی رہنمائی سے محروم رہتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اے یہودیو، اگر تمہارا دعویٰ ہے کہ تم حق پر ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب ناحق پر ہیں، تو اور دعا مانگو کہ ہم دونوں میں سے جو ناحق پر ہو اللہ اسے موت دے۔ پھر فرماتے ہیں کہ انہوں نے جو اعمال آگے بھیج رکھے ہیں وہ ان کے سامنے ہیں، مثلا کفر، فسق و فجور، ظلم، نافرمانی وغیرہ۔ اس وجہ سے ہماری پیشن گوئی ہے کہ وہ اس پر آوازگی نہیں کریں گے، ان ظالموں کو اللہ بخوبی جانتے ہیں۔ سورہ بقرہ کی آیت قل ان کانت کی تفسیر میں یہودیوں کے اس مباحلے کا پورا ذکر ہم کر چکے ہیں، اور وہیں یہ بھی بیان کر دیا ہے کہ مراد یہ ہے کہ اپنے اوپر اگر خود گمراہ ہوں یا اپنے مقابل پر اگر وہ گمراہ ہوں تو موت کی بد دعا کریں، جیسے کہ نصرانیوں کے مباحلے کا ذکر سورہ آل عمران میں گزر چکا ہے۔ ملاحظہ ہو تفسیر سورہ مریم آیت فمن حاجہ کا مشرکین سے بھی مباحلے کا اعلان کیا گیا تھا۔ ملاحظہ ہو سورہ مریم آیت قل من کان فی الضلالۃ، یعنی اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ جو گمراہی میں ہو رحمان اسے گمراہی میں اور بڑھا دے۔ مسند احمد بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ ابو جہل، اللہ کی اس پر لعنت ہو، اس نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبے کے پاس دیکھوں گا تو ان کی گردن ناپوں گا، یعنی ان کی گردن روندوں گا۔ جب یہ خبر رسول اللہ کو پہنچی تو آپ نے فرمایا، اگر یہ ایسا کرتا تو سب کے دیکھتے فرشتے اسے پکڑ لیتے، اور اگر یہود میرے مقابلے پر آ کر موت طلب کرتے تو یقیناً وہ مر جاتے اور اپنی جگہ جہنم میں دیکھ لیتے، اور اگر مباہلے کے لیے لوگ نکلتے تو وہ لوٹ کر اپنے اہل و عیال کو ہرگز نہ پاتے۔ یہ حدیث بخاری، ترمذی اور نسائی میں بھی موجود ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، موت سے تو کوئی بچ ہی نہیں سکتا، جیسے سورہ نساء میں ہے، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، یعنی تم جہاں کہیں بھی ہو وہاں تمہیں موت پا ہی لے گی، گو مضبوط محلوں میں ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، جمعے کے دن نماز کی اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف جلدی آ جایا کرو، اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم کو سمجھ ہے۔ پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو اور بکثرت اللہ کا ذکر کیا کرو تاکہ تم فلاح پا لو۔ سامعین، آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جمعے کا معنی و مفہوم۔ جمعے کا لفظ جمع سے مشتق ہے،
وجہ استحقاق یہ ہے کہ اس دن مسلمان بڑی بڑی مساجد میں اللہ کی عبادت کے لیے جمع ہوتے ہیں، اور یہ بھی وجہ ہے کہ اس دن تمام مخلوق کامل ہوئی۔ 6 دن میں ساری کائنات بنائی گئی ہے، 6ٹا دن جمعہ کا ہے۔ اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن جنت میں بسائے گئے اور اسی دن وہاں سے نکالے گئے۔ اسی دن میں قیامت قائم ہوگی۔ اس دن میں ایک ایسی ساعت یعنی ایک ایسی گھڑی ہے کہ اس وقت مؤمن بندہ اللہ تعالیٰ سے جو طلب کرے اللہ تعالیٰ اسے عنایت فرماتے ہیں، جیسے کہ صحیح احادیث میں آیا ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا، جانتے ہو جمعہ کا دن کیا ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ علم ہے۔ آپ نے فرمایا، اسی دن تمہارے ماں باپ یعنی آدم و حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جمع کیا، یا یوں فرمایا کہ تمہارے باپ کو جمع کیا یعنی آدم علیہ السلام کو۔ اسی طرح ایک موقوف حدیث میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، واللہ اعلم۔ جمعہ کے فضائل، پہلے اسے یوم العروبہ کہا جاتا تھا۔ پہلی امتوں کو بھی ہر 7 دن میں 1 دن دیا گیا تھا، لیکن جمعے کی ہدایت انہیں نہ ہوئی۔ یہودیوں نے ہفتہ پسند کیا جس میں مخلوق کی پیدائش شروع بھی نہ ہوئی تھی۔ نصارہ نے تو اتوار اختیار کیا جس میں مخلوق کی پیدائش کی ابتدا ہوئی ہے۔ اور اس امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جمعے کو پسند فرمایا ہے، جس دن میں اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پورا کیا تھا، جیسے صحیح بخاری کی حدیث میں ہے کہ ہم دنیا میں آنے کے اعتبار سے تو سب کے پیچھے ہیں، لیکن قیامت کے دن سب سے پہلے ہوں گے، سوائے اس کے کہ انہیں ہم سے پہلے کتاب اللہ دی گئی، پھر ان کے اس دن میں انہوں نے اختلاف کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں راہ راست دکھائی، پس لوگ اس میں بھی ہمارے پیچھے ہیں، یہودی کل اور نصرانی پرسوں۔ جمعے سے مسائل آئے۔ صحیح مسلم میں اتنا اور بھی ہے کہ قیامت کے دن تمام مخلوق میں سے سب سے پہلے فیصلہ ہمارے بارے میں کیا جائے گا۔ یہاں اللہ تعالیٰ مومنوں کو جمعے کے دن اپنی عبادت کے لیے جمع ہونے کا حکم دے رہے ہیں، جیسے کہ اس آیت میں سعی سے مراد یہاں دوڑنا نہیں بلکہ مطلب یہ ہے کہ نماز کے لیے قصد کرو، چل پڑو، کوشش کرو، کام کاج چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہو جاؤ، جیسے کہ اس آیت میں سعی کوشش کے معنی میں ہے۔ وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، یعنی جس شخص آخرت کا ارادہ کرے پھر اس کے لیے کوشش بھی کرے۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی قرآت میں بجائے فَسْعَوْا کے فَمْضُوا ہے۔ یہ یاد رہے کہ نماز کے لیے دوڑ کر جانا منع ہے۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ جب تم اقامت سنو تو نماز کے لیے سکینت اور وقار کے ساتھ چلو، دوڑو نہیں، جو پاؤ پڑھ لو، جو فوت ہو ادا کر لو۔ بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ نماز میں تھے، جو لوگوں کے پاؤں کی آہٹ زور سے سنی، فارغ ہو کر فرمایا، کیا بات ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ کے رسول، ہم جلدی جلدی نماز میں شامل ہوئے۔ فرمایا، ایسے نہ کرو، نماز کو اطمینان کے ساتھ چل کر آؤ، جو پاؤ پڑھ لو، جو چھوٹ جائے پوری کر لو۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، یہاں یہ حکم نہیں کہ دوڑ کر نماز کے لیے آؤ، یہ تو منع ہے، بلکہ مراد دل اور نیت اور خشوع و خضوع سے۔ قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اپنے دل اور اپنے عمل سے کوشش کرو۔ جیسے اور جگہ ہے اللہ نے فرمایا، فلما بلغ معه السعی، ذبیح اللہ، جب خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے پھرنے کے قابل ہو گئے، جمعے کے لیے آنے والے کو غسل بھی کرنا چاہیے۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ جب تم میں سے کوئی جمعے کی نماز کے لیے جانے کا ارادہ کرے، وہ غسل کر لیا کرے۔ ایک اور حدیث میں ہے، جمعے کے دن کا غسل ہر بالغ پر واجب ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ہر بالغ پر 7ویں دن سر اور جسم کا دھونا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے کہ وہ دن جمعے کا دن ہے۔ سنن اربعہ میں ہے کہ جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے اور سویرے سے ہی مسجد کی طرف چل دے، پیدل جائے، سوار نہ ہو، اور امام کے قریب ہو کر بیٹھے، خطبے کو کان لگا کر سنے، لغو نہ کرے، تو اسے ہر قدم کے بدلے سال بھر کے روزوں اور سال بھر کے قیام یعنی تہجد کا ثواب ہے۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ جو شخص جمعے کے دن جنابت کے غسل کی طرح غسل کر کے اول ساعت یعنی پہلی گھڑی میں جائے، اس نے گویا ایک اونٹ اللہ کی راہ میں قربان کیا۔ دوسری ساعت میں جانے والا مثل گائے کی قربانی کرنے والے کے ہے۔ تیسری ساعت میں جانے والا بھیڑ کی قربانی کرنے والے جیسا ہے۔ چوتھی ساعت میں جانے والا مرغ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے والے کی طرح ہے۔ پانچویں ساعت میں جانے والا انڈا اللہ کی راہ میں دینے والے جیسا ہے۔
پھر جب امام آ جائے تو فرشتے خطبہ سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ مستحب ہے کہ جمعے کے دن اپنی طاقت کے مطابق اچھا لباس پہنے، خوشبو لگائے، مسواک کرے اور صفائی اور پاکیزگی کے ساتھ جمعے کی نماز کے لیے آئے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں غسل کے بیان کے ساتھ ہی مسواک کرنا اور خوشبو ملنا بھی ہے۔ مسند احمد میں ہے کہ جو شخص جمعے کے دن غسل کرے اور اپنے گھر والوں کے خوشبو ملے اگر ہو اور اچھا لباس پہنے، پھر مسجد میں آئے اور کچھ نوافل پڑھے اگر جی چاہے، اور کسی کو ایذا نہ دے یعنی گردنیں پھلا کر نہ آئے نہ کسی بیٹھے ہوئے کو ہٹائے، پھر جب امام آ جائے اور خطبہ شروع ہو خاموشی سے سنے، تو اس کے گناہ جو اس جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک کے ہوں سب کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ ابو داؤد ابن ماجہ میں ہے، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منبر پر بیان فرماتے ہوئے سنا کہ تم نے سے کسی پر کیا حرج ہے اگر وہ اپنے روز مرہ کے محنتی لباس کے علاوہ دو کپڑے خرید کر جمعے کے لیے مخصوص کر رکھے۔ رسول اللہ نے یہ فرمان اس وقت فرمایا جب لوگوں پر وہی معمولی چادریں دیکھی، تو فرمایا کہ اگر طاقت ہو تو ایسا کیوں نہ کر لو۔ جمعہ کی اذان، جس اذان کا یہاں اس آیت میں ذکر ہے اس سے مراد وہ اذان ہے جو امام کے منبر پر بیٹھ جانے کے بعد ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہی اذان تھی، جب آپ گھر سے تشریف لاتے، منبر پر جاتے اور آپ کے بیٹھ جانے کے بعد رسول اللہ کے سامنے یہ اذان ہوتی تھی۔ اس سے پہلے کی اذان رسول اللہ کے زمانے میں نہ تھی، اسے امیر المؤمنین عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے صرف لوگوں کی کثرت کو دیکھ کر زیادہ کیا۔ صحیح بخاری میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جمعے کی اذان صرف اسی وقت ہوتی تھی جب امام منبر پر خطبہ دینے کے لیے بیٹھ جاتے۔ عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب لوگ بہت زیادہ ہو گئے تو آپ نے دوسری اذان ایک الگ مکان پر کہلوانی زیادہ کی۔ اس مکان کا نام زورا تھا، مسجد کے قریب سب سے بلند یہی مکان تھا۔ مکحول رحمہ اللہ سے ابن ابی حاتم میں روایت ہے کہ اذان صرف ایک ہی تھی، جب امام آتا تھا اس کے بعد صرف تکبیر ہوتی تھی، جب نماز کھڑی ہونے لگے اسی اذان کے وقت خرید و فروخت حرام ہوتی ہے۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے اس سے پہلے کہ اذان کا حکم صرف اس لیے دیا تھا کہ لوگ جمع ہو جائیں، جمعے میں آنے کا حکم آزاد مردوں کو ہے، عورتوں، غلاموں اور بچوں کو نہیں۔ مسافر، مریض اور تیمادار اور ایسے ہی اور عذر والے بھی معذور کیے گئے ہیں، جیسا کہ کتب فروع میں اس کا ثبوت موجود ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں بیع یعنی خرید و فروخت کو چھوڑ دو یعنی ذکر اللہ کے لیے چل پڑو، تجارت کو ترک کر دو جب نماز جمعے کی اذان ہو جائے۔ علماء کرام کا اتفاق ہے کہ اذان کے بعد خرید و فروخت جمعے کے روز حرام ہے۔ اس میں اختلاف ہے کہ دینے والا اگر دے تو وہ بھی صحیح ہے یا نہیں، ظاہر آیت سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ وہ بھی صحیح نہ ٹھہرے گا، واللہ اعلم۔ جمعے کے لیے خرید و فروخت چھوڑ دو۔ پھر فرماتے ہیں بیع کو چھوڑ کر ذکر اللہ اور نماز کی طرف تمہارا آنا ہی تمہارے حق میں دین و دنیا کی بہتری کا باعث ہے اگر تم نے علم ہو، ہاں جب نماز سے فراغت ہو جائے تو اس مجمع سے چلے جانا اور اللہ کے فضل کی تلاش میں لگ جانا، تمہارے لیے حلال ہے۔ عراق ابن مالک رضی اللہ عنہ جمعے کی نماز سے فارغ ہو کر لوٹ کر مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو جاتے اور یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اجبت دعوتک، اے اللہ میں نے آپ کی آواز پر حاضری دی، وصلیت فریضتک اور آپ کی فرض کردہ نماز ادا کی، وانتشرت کما امرتنی، پھر آپ کے حکم کے مطابق اس مجمع سے اٹھ آیا، فرزقنی من فضلک، اب آپ مجھے اپنا فضل نصیب فرمائیے، وانت خیر الرازقین اور آپ سب سے بہتر روزی رکھا ہے۔ اس آیت کو پیش نظر رکھ کر بعض سلف صالحین نے فرمایا ہے کہ جو شخص جمعے کے دن نماز جمعہ کے بعد خرید و فروخت کرے اسے اللہ تعالیٰ 70 حصے زیادہ برکت دیں گے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ خرید و فروخت کی حالت میں بھی ذکر اللہ کیا کرو، دنیا کے نفع میں اس قدر مشغول نہ ہو جاؤ کہ اخروی نفع بھول بیٹھو۔ مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کثیر الذکر اسی وقت کہلاتا ہے جبکہ کھڑے بیٹھے لیٹے ہر وقت اللہ کی یاد میں مشغول رہے۔
وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. اور جب کوئی سودا بکتا دیکھیں یا کوئی تماشا نظر آ جائے تو اس کی طرف دوڑ جاتے ہیں اور تمہیں نبی کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کے پاس جو ہے وہ کھیل اور تجارت سے بہتر ہے اور اللہ تعالیٰ بہترین روزی رسا ہے. سامعین ابھی شاید کی تفسیر سماعت کیجئے. جمعہ اور تجارت. مدینے میں جمعہ والے دن تجارتی مال کے آ جانے کی وجہ سے جو حضرات خطبہ چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے انہیں اللہ تعالیٰ اطاعت کر رہے ہیں کہ یہ لوگ جب کوئی تجارت یا کھیل تماشا دیکھ لیتے ہیں تو اس کی طرف چل کھڑے ہوتے ہیں اور تمہیں اے نبی خطبے میں ہی کھڑا چھوڑ دیتے ہیں. مقاتل ابن حجام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ مال تجارت دحیہ ابن خلیفہ رضی اللہ عنہ کا تھا. جمعے والے دن آیا اور شہر میں خبر کے لیے طبل بجنے لگا. دحیہ رضی اللہ عنہ اس وقت تک مسلمان نہ ہوئے تھے. طبل کی آواز سن کر سب لوگ اٹھ کھڑے ہوئے, صرف چند آدمی رہ گئے. مسند احمد میں ہے صرف 12 آدمی رہ گئے, باقی لوگ اس تجارتی قافلے کی طرف چل دیے جس پر یہ آیت اتری. مسند ابی یعلیٰ میں اتنا اور بھی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا اگر یہ بھی باقی نہ رہتے اور سب اٹھ کر چلے جاتے تو تم سب پر یہ وادی آگ بن کر بھڑک اٹھتی. جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے نہیں گئے تھے ان میں ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی تھے. اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جمعہ کا خطبہ کھڑے ہو کر دینا چاہیے. صحیح مسلم میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن دو خطبے دیتے تھے, درمیان میں بیٹھ جاتے تھے, قرآن پڑھتے تھے اور لوگوں کو تذکیر و نصیحت فرماتے تھے. یہاں یہ بات بھی معلوم رہنی چاہیے کہ یہ واقعہ بقول بعض کے اس وقت کا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز کے بعد خطبہ دیا کرتے تھے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی انہیں خبر سنا دیجئے کہ دار آخرت کا ثواب جو عند اللہ ہے وہ کھیل تماشوں سے خرید و فروخت سے بہت ہی بہتر ہے. توکل اللہ پر رکھ کر طلب رزق اوقات اجازت میں جو کرے اللہ اسے بہترین طریق پر روزیاں دیں گے. سامعین الحمدللہ سورۃ الجمعہ کی تفسیر مکمل ہوئی.